वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपकी टीचर ज़ैनब और आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है हम उसको स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा लेक्चर है जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे आपका जो कैश रिज़र्व, आपका मेन जो टॉपिक है वो है कैश रिज़र्व का, यानी बैंकों जब महफूज नकद है उसको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको रिव्यू करवा देती हूँ, यानी आपको मैं पढ़ा देती हूँ कि जो पाकिस्तानी तजारती बैंक का इंतज़ामी ढांचा है, यानी उसका जो स्ट्रक्चर है, उसको चलाने वाले लोग कौन कौन हैं। उसमें सबसे पहले बात करते हैं चीफ़ एग्जेक्टिव, फिर कहते हैं सबसे पहले आपका जो है वो चीफ़ एग्जेक्टिव है। चीफ़ एग्जेक्टिव के बाद आपका आता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, कौन होते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं। फिर उसके बाद आपका आता है एक सदर होता है, सदर के साथ आपका सेक्रेटरी है और सेक्रेटरी के साथ आपका मेंबरान है। कौन है, एक सदर है, एक सेक्रेटरी है, एक मेंबरान है। फिर उसके बाद आपका आता है हेड, कौन आता है स्टूडेंट्स, आपका हेड ऑफिस होता है। हेड ऑफिस सबसे पहले आपका चीफ एग्जेक्टिव है, उसके बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के आपका हेड ऑफिस है जिसमें डायरेक्टर्स भी होते हैं, सीनियर एग्जेक्टिव नायब सदर भी हैं। फिर सूबाई हेड क्वार्टर्स भी हैं जिसमें सीनियर एग्जेक्टिव हैं, नायब सदर हैं और सूबाई चीफ है। डिवीज़न में कहते हैं डिविजनल चीफ होता है। फिर आपका एग्जेक्टिव नायब सदर है। फिर सर्कुलर है जिसमें कहते हैं सर्कुलर एग्जेक्टिव है और सीनियर नायब सदर है। फिर आपका जोन्स होते हैं, कौन से होते हैं स्टूडेंट, जोन्स कहते हैं जोनल चीफ होता है और नायब सदर है। जोनल चीफ है और नायब सदर है। शाहें आपकी सबसे पहले ब्रांच मैनेजर है और ऑफिसर्स हैं। कहते हैं शाहें जो आपकी ब्रांचेस हैं उसमें आपके जो ब्रांच मैनेजर हैं और ऑफिसर्स हैं। तो देखें सबसे पहले हम देख लेते हैं कि चीफ़ एग्जेक्टिव का रोल क्या है। यानी हमने सबसे पहले एक डिवीज़न को देखा, एक डायग्राम को देखा। डायग्राम से हमने इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया कि आपका जो चीफ़ एग्जेक्टिव है उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, उसके बाद हेड ऑफिस है, सूबाई हेड क्वार्टर्स हैं, डिवीजन्स है, सर्कुलर हैं। सर्कुलर के बाद आपकी जोन्स चलती हैं, फिर उसके बाद आपकी शाहें हैं। कौन है, जोन्स है, फिर आपकी उसके बाद शाहें हैं। तो कहते हैं चीफ एग्जेक्टिव बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं, कहते हैं ये तजारती बैंक का सबसे ज़्यादा इख्तियार रखने वाला ओहदा है। कहते हैं कि ये तजारती बैंक का सबसे ज़्यादा इख्तियार रखने वाला होता है, यानी सबसे जो पोस्ट है उसकी, कहते हैं कि सबसे ज़्यादा इसके पास राइट एंड ड्यूटीज़ हैं। ये बोर्ड आम तौर पर एक सदर, एक सेक्रेटरी और दूसरे मेंबरान पर मुश्तमिल होता है। वो कहते हैं कि ये आम तौर पर एक बोर्ड पर, एक सदर पर, यानी इसमें एक सदर है, आपका एक सेक्रेटरी है और उसके बाद कई आपके मेंबरान पर मुश्तमिल है, यानी वो आपका सदर है, फिर उसके बाद एक सेक्रेटरी है और दूसरे मेंबरान पर मुश्तमिल है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का सदर बैंक का चीफ एग्जेक्टिव कहलाता है। जो कहते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का जो सदर है वो चीफ एग्जेक्टिव कहलाता है। बोर्ड के सेक्रेटरी के जिम्मा बैंक की सालाना रिपोर्ट पेश करना होता है। कहते हैं ये तजारती बैंक का सबसे ज़्यादा राइट एंड ड्यूटीज़ रखने वाली पोस्ट है। ये बोर्ड आम तौर पर एक सदर, कहते हैं आम तौर पर एक सदर, एक सेक्रेटरी और दूसरे मेंबरान पर मुश्तमिल है। कहते हैं कि एक सेक्रेटरी पर मुश्तमिल है, दूसरे मेंबरान पर मुश्तमिल है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का जो सदर है वो बैंक का चीफ एग्जेक्टिव कहलाता है। बोर्ड के जो सेक्रेटरी हैं वो बैंक की सालाना रिपोर्ट पेश करते हैं। तो 3 पॉइंट निकलते हैं, एक सदर होता है, एक सेक्रेटरी है, दूसरा मेंबरान है। बोर्ड जो है वो डायरेक्टर्स का सदर है। बोर्ड्स के जो डायरेक्टर्स हैं वो बैंक की सालाना रिपोर्ट पेश करते हैं। उसके बाद कहते हैं कि आपकी जो, फिर उसके बाद नंबर 2 पे आप क्या थे, सीनियर एग्जेक्टिव नायब सदर, जिसे सूबाई चीफ भी कहते हैं। कहते हैं बैंक के मामलात को बेहतर तौर पर चलाने के लिए बैंक को इंतजामी मुख्तलिफ डिवीज़न में, कहते हैं बैंक के जो मुख्तलिफ मामलात हैं उसको बेहतर तौर पर चलाने के लिए बैंक को इंतजामी मुख्तलिफ डिवीज़न में तकसीम किया गया है। हर डिवीज़न का सरबराह एक डिविजनल चीफ होता है। कहते हैं हर डिवीज़न का जो सरबराह है, यानी उसका जो निगरान है, उसका जो गाइडेंस है वो एक चीफ है। ये मुख्तलिफ डिवीज़न सूबाई हेड क्वार्टर से हदायत लेते हैं। कहते हैं जो बैंक के मामलात को बेहतर तौर पर चलाने के लिए बैंक को इंतजामी मुख्तलिफ डिवीज़न में तकसीम किया गया है। हर डिवीज़न का एक सरबराह है। ये मुख्तलिफ डिवीज़न सूबाई हेड क्वार्टर से हदायत लेते हैं। एग्जेक्टिव नायब सदर यानी डिविजनल चीफ है। कहते हैं एग्जेक्टिव नायब सदर मुख्तलिफ डिवीज़न के सरबराह होते हैं। उनके ज़िम्मे मुकर्रर करदा टारगेट का हसूल होता है। मुख्तलिफ मुलाज़मीन में काम की तकसीम का फ़र्ज़ भी सर अंजाम देते हैं। जैसे आपके जो एग्जेक्टिव नायब सदर हैं वो मुख्तलिफ डिवीज़न यानी कि जो डिफरेंट डिवीज़न है उसके सरबराह होते हैं, लेकिन
ان کے ذمہ کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا ٹارگیٹ ہے، ان کا جو ٹارگیٹ کا حصول ہوتا ہے، کہتے ہیں ان کے ذمہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹارگیٹ کا حصول کر سکیں۔ اس کے علاوہ یہ مختلف ملازمین میں کام کی تقسیم کا فرض بھی سر انجام دیتے ہیں۔ کہتے ہیں اس کے علاوہ یہ ڈفرینٹ ملازمین ہیں، ڈفرینٹ ورکرز ہیں، اس میں آپ کا جو کام کی تقسیم ہے اس کا فرض بھی سر انجام دیتے ہیں۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ سرکلر چیف، کہتے ہیں تجارتی بینک کے کئی کل سرکل ہوتے ہیں اور ہر سرکل کا انتظام چلانے کے لیے ایک سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو بینک کی اپنے سرکل میں کامیابی کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے۔ کہتے ہیں بینک کیا ہے، تجارتی بینک کے کئی سرکل ہیں اور ہر سرکل کا انتظام چلانے کے لیے ایک سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے۔ ایک سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے، یعنی اس کے کئی سرکل ہوتے ہیں، لیکن اس کی جو ذمہ داری ہے اس ذمہ داری کو چلانے کے لیے کئی جو آپ کے سرکل ہوتے ہیں اور ہر سرکل کا انتظام چلانے کے لیے ایک سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو بینک کے اپنے سرکل میں کامیابی کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے۔ نائب صدر، یہ کہتے ہیں زونل چیف، کہتے ہیں بینک کے سرکلر کو مختلف زونز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر زون کا سربراہ ایک نائب صدر ہے یا اس کا اسسٹنٹ ہے اس کا نائب صدر ہے۔ تو کہتے ہیں کہ نائب صدر جو زونل چیف ہے وہ کون ہے، کہتے ہیں بینک کے سرکل کو مختلف زونز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر زون کا سربراہ ایک نائب صدر ہے جو نائب صدر ہوتا ہے۔ برانچ مینیجر یعنی آفیسرز، ہر زون کو مختلف شاخوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر شاخ کا انتظام چلانے کے لیے برانچ مینیجر یا آفیسر نامزد کیا جاتا ہے۔ یہ آفیسر ان زون ہیڈ کے طور پہ بھی کام کہتے ہیں، یہ آفیسر زون ہیڈ کے طور پہ بھی کام کرتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وہ جو نائب صدر ہے، زونل چیف ہے، کہتے ہیں وہ بینک کے سرکل کو مختلف زونز میں تقسیم کرتے ہیں۔ یہ کیا گیا ہے، ہر زون کا سربراہ یعنی جو چیکر ہے، جو گائیڈنس ہے، وہ ایک نائب ہے، صدر ہے یا جو صدر کا نائب ہوتا ہے۔ کہتے ہیں برانچ مینیجر جو آفیسر ہے وہ ہر زون کو مختلف شاخوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر شاخ کا انتظام چلانے کے لیے برانچ مینیجر یا آفیسرز کو نامزد کرتے ہیں۔ یہ آفیسرز زون ہیڈل کے طور پر بھی کام کرتے ہیں۔ سب سے پہلے کہتے ہیں سینئر ایگزیکٹو نائب صدر کی بات کرتے ہیں، وہ صوبائی چیف ہیں۔ ایگزیکٹو نائب صدر ڈویژنل چیف ہوتے ہیں۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ آپ کے سرکولر چیف ہیں، یعنی تجارتی بینک کے کئی کل سرکل ہیں اور ہر سرکل کا انتظام چلانے کی سینئر وائس ہے جو بینک کے اپنے سرکل میں کامیابی کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے۔ نائب صدر کہتے ہیں زونل چیف، بینک کے سرکل کو مختلف زونز میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ہر زون کا سربراہ ایک نائب صدر ہے یا صدر کا جو آپ کی جو کہتے ہیں ہر زونز میں اس کو تقسیم کیا جاتا ہے اور ہر زون کا سربراہ ایک نائب صدر ہے یا نائب صدر ہوتا ہے۔ برانچ مینیجر کے بعد ہم بات کرتے ہیں بینکوں کا جو محفوظ زر نقد ہے، یعنی جو کیش ریزرو ہے اس کی ہم بات کرتے ہیں۔ بینکوں کا محفوظ زر نقد کہتے ہیں، محفوظ زر نقد کی ضرورت کہتے ہیں نیڈ آف کیش ریزرو۔ کیا کہتے ہیں اسٹوڈنٹ؟ نیڈ آف کیش ریزرو۔ تو کہتے ہیں نیڈ آف کیش ریزرو یہ ہے، کہتے ہیں نیڈ آف کیش ریزرو یہ کسی بینک کی کاروبار ترقی اور دارمدار اس کے محفوظ نقد سرمایہ پر ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جو کوئی بھی آپ کا بینک ہے اس کی پروگریس اور اس کی جو اس کے دارمدار ہے اس کے محفوظ سرمایہ پر ہوتا ہے، کیونکہ بینک کو اپنے لین دین کے بارے میں مندرجہ ذیل فرائض کی ادائیگی کے لیے محفوظ زر نقد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ کہتے ہیں کسی بینک کی کاروباری ترقی کا جو دارمدار ہے اس کے محفوظ زر نقد سرمایہ پر ہے، کیونکہ بینک کو اپنے لین دین کے لیے مندرجہ ذیل فرائض کی یعنی جس کی ڈیوٹیز ہیں اس کے لیے محفوظ زر نقد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ نمبر 1 پہ کہتے ہیں گاہکوں کی چیکوں کی بر وقت ادائیگی کے لیے کہتے ہیں آپ کو جو محفوظ زر نقد ہے، یعنی کہتے ہیں بینکوں کو جو کیش ریزرو ہے وہ کیوں رکھنا پڑتا ہے؟ کہتے ہیں بینکوں کو کیش ریزرو اس لیے بھی رکھنا پڑتا ہے، کہتے ہیں کہ بینکوں کاروبار کی ترقی اور اس کے محفوظ زر نقد پر ہے، کیونکہ بینک کو اپنے لین دین کے دوران مختلف قسم کی ادائیگی کے لیے محفوظ زر نقد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ نمبر 1 پہ کہتے ہیں گاہکوں کی چیکوں کی بر وقت ادائیگی کے لیے، پھر اس کے بعد کہتے ہیں فوری قرض جاری کرنے کے لیے۔ دیکھیں آپ کا جو کیش ریزرو ہے، اگر تو بینک کے پاس کیش ریزرو موجود نہ ہو تو کیا ہوتا ہے، گاہکوں کا بینک سے اعتبار اٹھ جاتا ہے، لوگ اس کی جو بینک کی ساکھ ہے وہ خراب ہوتی ہے، اس کے علاوہ جو بینک پہ ٹرسٹ ہے لوگوں کا وہ قائم نہیں رہتا، لوگ اپنی امانتیں نکلوانا شروع کر دیتے ہیں، پھر بینک کے لیے قرض جاری کرنا آسان یعنی اس کے لیے اتنا ایزی نہیں رہتا یا اس کے لیے وہ مشکل اس کو پیش آتی ہے۔ تو کہتے ہیں کیونکہ بینک کو اپنے دین کے دوران مندرجہ فرض کی ادائیگی کے لیے محفوظ زر نقد پیش آتی ہے۔ نمبر 1 پہ کہتے ہیں گاہکوں کی چیکوں کی بر وقت ادائیگی کے لیے۔ نمبر 2 پہ کہتے ہیں فوری قرض جاری کرنے کے لیے اس کو جو ہے بینکوں کو ریزرو کی ضرورت ہے۔ اسٹوڈنٹس
किस की ज़रूरत होती है, रिज़र्व की ज़रूरत होती है। तो कहते हैं बैंकों की महफूज रखने की ज़रूरत है आपको इन चीज़ों के लिए होती है। नंबर 3 पे कहते हैं हुंडियों पर बट्टा लगाने के लिए, यानी बाय डिस्काउंटिंग ऑफ बिल है, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि ग्राहकों की चेक बर वक्त अदायगी के लिए, उसके बाद कहते हैं हुंडी पर बट्टा लगाने के लिए अगर बैंक के पास अदायगी के लिए मुनासिब महफूज रकद ना हो तो लोगों का पर इससे एतबार उठ जाएगा, जिसके जब बैंक बंद भी हो सकता है। कहते हैं अगर बैंक के पास अदायगी के लिए यानी बैंक के पास पेमेंट के लिए महफूज नकद नहीं है, यानी उसके पास कैश रिजर्व नहीं है, तो लोगों का इससे एतबार उठ जाएगा, जिसके नतीजा बैंक बंद भी हो सकता है। अगर बैंक अपने ज़रूरत से ज़्यादा महफूज रकद रखता है तो इसकी सरमायाकारी मुतासर होती है। कहते हैं क्या होता है कि बैंक जो है उसके पास अदायगी के लिए मुनाफिज महफूज नकद नहीं है, तो लोगों का इस पर से एतबार उठ जाता है, जिसके लिए बैंक आपका बंद भी हो सकता है। मैंने आपको बताया कि अगर उसके पास कैश रिजर्व नहीं है, यानी वो लोगों की पेमेंट नहीं पे कर सकता, तो लोगों का बैंक से एतमाद उठ जाता है। उसके अलावा जिसके लिए बैंक आपका बंद भी हो सकता है, क्लोजिंग हो सकती है। अगर बैंक अपने पास ज़रूरत से ज़्यादा, कहते हैं अगर बैंक अपने पास ज़रूरत से ज़्यादा महफूज नहीं, उसके अपनी जिस नीड है उस नीड से ज़्यादा वो अपने पास कैश रिजर्व रखता है, तो उसके लिए सब उसकी सरमायाकारी मुतासर होती है और इसका मुनाफा भी कम हो जाता है। तो कहते हैं इसका जो प्रॉफिट है वो भी जो है वो इसमें से अफेक्ट करता है। फिर उसके बाद कहते हैं इसलिए बैंक अपने पास महफूज नकद सरमाया रखने की ज़रूरत होती है। फिर क्या होता है, कहते हैं बैंकों का जो महफूज सरमाया है उसको हम 3 सूरतों में रख सकते हैं। कितने सूरतों में? 3, यानी हम बैंकों का जो महफूज सरमाया है उसको 3 सूरतों में रख सकते हैं। नंबर 1, सरमाया का वो हिस्सा जो मरकज़ी बैंक में जमा है। कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट का वो हिस्सा, वो पार्ट जो आपका सेंट्रल बैंक में मौजूद है। सरमाया का वो हिस्सा जो बैंक के पास नकद हालत में मौजूद है। नंबर 3 में कहते हैं दूसरे बैंकों से वसूल रकम, यानी दूसरे बैंकों से जो आप रकम वसूल करते हैं वो है। तो नंबर 3 बात करते हैं कि सरमाया का वो हिस्सा जो मरकज़ी बैंक में मौजूद है, सरमाया का वो हिस्सा जो बैंक के पास नकद हालत में मौजूद है, दूसरे बैंकों से वाजिबुल वसूल रकम, यानी दूसरे बैंकों से जो आपने अभी रकम वसूल करनी है वो भी आपकी महफूज सरमाया नकद में या महफूज सरमाया में शामिल होती है। तारीफ़ की बात करते हैं, DJ लॉफ्ट कहता है किसी भी तजारती बैंक या माली कॉरपोरेशन या माली इदारे के कुल सरमाया, कहते हैं किसी भी जो तजारती बैंक है, माली कॉरपोरेशन है या माली इदारे के सरमाया का वो हिस्सा जो मरकज़ी बैंक में जमा करवाना या नकद हालत में अपने पास रखना लाजमी महफूज नकद कहलाता है। DG लॉफ्ट ये कहते हैं कि आपका जो महफूज नकद है उससे क्या मुराद है। कहते हैं किसी भी तजारती बैंक, किसी भी जो आपका कमर्शियल बैंक है, माली कॉरपोरेशन है, आपकी जो इन्वेस्टमेंट कंपनीज़ हैं यानी मालियाती इदारे हैं, जो आपके इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं, इंस्टीट्यूशन है, उसके कुल सरमाया का वो हिस्सा जो मरकज़ी बैंक में जमा करवाना या नकद हालत में अपने पास रखना। कहते हैं कि सरमाया का वो हिस्सा जो आप मरकज़ी बैंक में जमा करवाते हैं या नकद हालत में अपने पास रखते हैं, तो उससे बैंकों का महफूज नकद कहा जाता है। कहते हैं किसी भी तजारती बैंक, माली कॉरपोरेशन या मालियाती इदारे के कुल सरमाया का वो हिस्सा, टोटल इन्वेस्टमेंट का वो पार्ट जो मरकज़ी बैंक में जमा है या नकद हालत में अपने पास रखना होता है, वो महफूज नकद कहलाता है। जॉन रीड ये कहते हैं मरकज़ी बैंक की हिदायत के मुताबिक किसी तजारती बैंक या माली इदारे के मजमूई असासाजात सरमायाकारी का वो हिस्सा जो इसे मरकज़ी बैंक या अपने पास नकद हालत में रखना पड़ता है उसे महफूज नकद कहा जाता है। कहते हैं जॉन रीड कहते हैं महफूज नकद से मुराद वो हिस्सा है मरकज़ी बैंक की हिदायत के मुताबिक किसी तजारती बैंक या माली इदारे के मजमूई असासाजात, यानी जो टोटल उसके एसेट्स हैं, ये क्या कहते हैं, जो टोटल उसके एसेट्स हैं या जो उसकी सरमायाकारी है उसका वो हिस्सा जो मरकज़ी बैंक या अपने पास उसकी नकद हालत में यानी उसकी कैश रिज़र्व में यानी उसके पास जो नकद हालत में मौजूद है या उसे रखना पड़ता है, उसे महफूज नकद कहा जाता है। कंप्रीहेंसिव डेफिनेशन हम डिस्कस करते हैं जिसमें वो बताते हैं कि अपने ग्राहकों की फौरी ज़रूरियात पूरी करने के लिए कोई भी तजारती बैंक जो नकद ज़र अपने पास रखता है उसे महफूज नकद कहा जाता है। कहते हैं कंप्रीहेंसिव डेफिनेशन ये है कि अपने ग्राहकों की या फौरी ज़रूरत यानी उसकी जो आपकी फौरी ज़रूरत है यानी जो उसकी एमरजेंसी नीड है उसे पूरा करने के लिए कोई भी जो कमर्शियल बैंक है अपने पास ज़र नकद हालत में रखता है उसे महफूज नकद कहा जाता है। कहते हैं अपनी कस्टमर की जो फौरी नीड है यानी उसकी जो आपकी ये कह सकते हैं उसकी नीड होती है उसको पूरा करने के लिए आप कोई भी तजारती बैंक जो नकद ज़र अपने पास रखता है यानी उसके पास जो नकद ज़र मौजूद होता है उसको वो कहता है
کہ وہ محفوظ زر نقد ہے، یعنی کمپریہنسو ڈیفینیشن میں وہ بتاتے ہیں کہ اپنے گھروں کی اپنے گاہکوں کی وہ فوری ضرورت پوری کرنے کے لیے جو اپنے پاس کیش رکھتے ہیں اور جو نقد حالت میں رکھتے ہیں اس کو آپ کیش ریزرو کہتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے محفوظ زر نقد کا تناسب، کہتے ہیں کہ محفوظ زر نقد کا تناسب کیا ہے۔ اس میں کہتے ہیں کہ ریشو آف کیش ریزرو، یعنی آپ اس کا تناسب جو سیٹ کرتے ہیں وہ کیا ہے، تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ کہتے ہیں محفوظ زر نقد کے تناسب سے مراد دا ڈیفینیشن آف کیش ریزرو از دیٹ جمع شدہ امانتوں کا وہ حصہ جو مرکزی بینک کے پاس جمع کروانا ضروری ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جمع شدہ امانتیں جو آپ کے پاس موجود ہیں ان کا وہ حصہ جو مرکزی بینک میں جمع کروانا ضروری ہوتا ہے۔ مرکزی بینک محفوظ زر نقد کے تناسب میں اس میں تبدیلی کا مجاز ہے، اور محفوظ سرمایہ جو بینک اپنے گاہکوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنے پاس رکھتا ہے اس کا تناسب تجارتی بینک خود طے کرتا ہے۔ کہتے ہیں کہ مرکزی بینک محفوظ زر نقد کے اس تناسب میں تبدیلی کا مزاج ہے، یعنی اس تناسب میں تبدیلی کرتا ہے، چینجنگ کرتا ہے، اور وہ محفوظ سرمایہ جو بینک اپنے گاہکوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنے پاس رکھتا ہے۔ کہتے ہیں محفوظ سرمایہ جو بینک اپنے گاہکوں کی فوری ضروریات پوری کرنے کے لیے اس کہتے ہیں کہ جو ایمرجنسی نیڈس ہیں ان کا پورا کرنے کے اپنے پاس رکھتا ہے، اس کا تناسب خود بینک طے کرتا ہے۔ کہتے ہیں آپ کا جو کیش ریزرو ہے اس سے مراد جمع شدہ امانتوں کا وہ حصہ جو مرکزی بینک کے پاس جمع کروانا ضروری ہوتا ہے۔ مرکزی بینک محفوظ زر نقد کے تناسب سے مراد کے تناسب میں تبدیلی کا مجاز ہوتا ہے، وہ محفوظ سرمایہ جو بینک اپنے گاہکوں کی یعنی ایٹ دا ٹائم ان کی جو نیڈ پوری کرنے کے لیے ہوتا ہے اس کا تناسب تجارتی بینک یعنی جو اس کا ریشو ہے وہ کمرشل بینک خود طے کرتا ہے۔ جو کہتے ہیں کہ مرکزی بینک میں تبدیلی کا مزاج ہے، یعنی اس کو چینجنگ بھی کر سکتا ہے، اور وہ محفوظ طرح اپنے گاہک کو ضرورت پوری کرنے کے لیے اپنے پاس رکھتا ہے، اور اس کا تناسب یعنی جو اس کا ریزرو ریشو کا جو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو اس کی ریزرو ریشو کا پارٹ ہے وہ خود طے کرتا ہے۔ کون طے کرتا ہے؟ وہ خود طے کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ آپ کا جو ہم دیکھ لیتے ہیں فیکٹر آف کیش ریزرو، یعنی وہ کون سے عوامل ہیں جو محفوظ زر نقد کا تناسب کا تعین کرنے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو نمبر 1 پہ جو پہلا عوامل ہے یعنی جو فیکٹر ہے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کسی بینک کو اپنے پاس کتنا زر نقد محفوظ رکھنا چاہیے، اس کے لیے کوئی باقاعدہ قانون یا ضابطہ موجود نہیں ہے۔ تمام بینک اپنی روزمرہ کے کاروباری ضروریات کے پیش نظر خود اس میں کمی بیشی کے مجاز ہیں، تاہم مندرجہ ذیل عوامل محفوظ زر نقد کا تعین کرنے میں تجارتی بینکوں کے لیے رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ کہتے ہیں آپ کا جو بینک ہے وہ اس کے پاس کوئی ایسا لا موجود نہیں ہے، کوئی ایسا اس کے پاس آپ نے کوئی لا یا ریزیڈینشل آپ کے پاس کوئی قانون نہیں ہے، یہ کوئی لا پاس نہیں کیا گیا کہ بینک کو اپنے پاس اتنا تناسب رکھنا ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی باقاعدہ قانون یا ضابطہ موجود نہیں ہے، تاہم بینک اپنی روزمرہ کی کاروباری ضروریات کے پیش نظر اس میں خود کمی بیشی کرنے کا مجاز ہے۔ تاہم مندرجہ ذیل عوامل محفوظ زر نقد کا تعین کرنے میں تجارتی بینکوں کے لیے رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں قانونی ضرورت، نمبر 1 پہ بات کرتے ہیں۔ آپ کی جو قانونی ضرورت ہے آپ کی جو اس کو پورا کرتا ہے۔ کہتا ہے ہر تجارتی بینک یا فہرستی بینک کو اپنے ملک کے آئین بینکاری کے تحت ایک محفوظ رقم مرکزی بینک کے پاس جمع کروانا پڑتی ہے۔ کہتے ہیں ہر تجارتی بینک ایوری کمرشل بینک اس کے کہتے ہیں آئینی بینک کے تحت ایک محفوظ رقم اپنے پاس جمع کروانا پڑتی ہے۔ مرکزی بینک ملک کی معاشی ضروریات کے پیش نظر اس طرح میں کمی بیشی کا مجاز ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کیا ہے آپ کی قانونی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ کہتے ہیں ہر تجارتی بینک فہرستی بینک کی جو اپنے ملک کے بینک کے آئین کے مطابق ہے اسے بینک محفوظ زر نقد رکھنا پڑتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں مرکزی بینک ملک کی معاشی ضروریات کے پیش نظر اس میں کمی بیشی کا مجاز ہے۔ نمبر 2 پہ کہتے ہیں کھاتوں کی نوعیت، یعنی جو اس کے ٹائپ آف اکاؤنٹس ہیں، نیچر آف اکاؤنٹس ہیں، ہم اس کو ڈسکس کرنے لگے ہیں۔ کہتے ہیں اگر بینک میں جو آپ کی چلت کھاتے ہیں یعنی کرنٹ اکاؤنٹ ہے اس کے بعد کہتے ہیں تو بینک کو زیادہ محفوظ رکھنا پڑتا ہے، یعنی کیوں آپ اگر کرنٹ اکاؤنٹ ہے تو بزنس جو اکاؤنٹ ہے یا آپ کے بزنس پرسن ہیں وہ زیادہ تر ٹرانزیکشنز کرتے ہیں، اور یعنی ان کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ ڈیلی کی بیسس پہ بھی ہو سکتی ہیں۔ جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے اس میں کہتے ہیں کہ اپنے بینک کو کیا رکھنا پڑتا ہے، محفوظ زر نقد رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ لوگ ان کھاتوں سے جلد رقم نکلوا سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ان کھاتوں سے جلد رقم نکلواتے ہیں، جبکہ میعادی کھاتوں کی صورت میں محفوظ زر نقد کی ضرورت کم ہوتی ہے کیونکہ مقررہ مدت سے پہلے رقم نکلوانے کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ نمبر 1 پہ بات کرتے ہیں کہ اگر بینک میں چلت اور بچت کھاتے
زیادہ ہیں، تو بینک کو زیادہ ذرائع محفوظ رکھنا پڑتا ہے کیونکہ لوگ ان کھاتوں سے جلدی رقم نکلواتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس میادی کھاتے ہیں اس پہ محفوظ نقد کی ضرورت کم ہے کیونکہ مقرر سے پہلے رقم نکلوانے کے امکانات بھی آپ کے پاس کم ہوتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں، دیکھیں آپ جیسے آپ کا فکس اکاؤنٹ ہے، وہ کس کی بات کرتے ہیں؟ میادی کھاتہ میں اسٹوڈنٹس فکس اکاؤنٹ کی کہتے ہیں، اور چلت آپ کہتے ہیں آپ کے جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے۔ تو کہتا ہے کہ آپ کا یعنی جو میادی کھاتے ہیں اس سے بینکوں کو زیادہ محفوظ زر نقد رکھنا پڑتا ہے کیونکہ لوگ ان کھاتوں سے جلد رقم نکلواتے ہیں، جبکہ میادی کھاتوں میں صورت میں محفوظ زر نقد کی ضرورت آپ کو کم ہوتی ہے کیونکہ مقررہ مدت سے پہلے رقم نکلوانے کے آپ کے جو امکانات ہیں وہ کم ہے۔ نمبر 3 پہ بات کرتے ہیں آلات اعتبار کا استعمال۔ کہتا ہے اگر ملک میں چیک، ہنڈی اور ڈرافٹ وغیرہ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے تو محفوظ زر نقد کی ضرورت کم ہوتی ہے۔ کہتے ہیں اگر ملک میں آپ کے پاس چیک ہے، ہنڈی ہے اور ڈرافٹ ہے تو اس کا استعمال زیادہ ہو تو محفوظ زر نقد کی ضرورت آپ کو کم ہوتی ہے۔ دیکھیں اگر آپ کے ملک میں چیک یوز ہو رہا ہے، آپ کے ملک میں جو ہے وہ ہنڈی یوز ہو رہی ہے، بل آف ایکسچینج یوز ہو رہے ہیں یا ڈرافٹ یوز ہو رہے ہیں، تو کہتے ہیں محفوظ زر نقد کی ضرورت کم ہوتی ہے۔ لیکن اگر انہیں آلات اعتبار کا استعمال کم ہو تو بینک کو زیادہ محفوظ زر رکھنا پڑتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس آلات اعتبار کم ہے یعنی آپ کے پاس چیک، ہنڈی اور ڈرافٹ وغیرہ کا استعمال زیادہ ہے تو محفوظ زر نقد کی ضرورت کم ہوگی، لیکن اگر ان آلات اعتبار کا استعمال کم ہے تو بینک کو زیادہ زر محفوظ جو ہے نقد رکھنا پڑے گا۔ نمبر 4 پہ بات کرتے ہیں سرمایہ کاری کا رجحان۔ کس کی بات کرتے ہیں؟ سرمایہ کاری کا رجحان۔ کہتے ہیں تجارتی اور مرکزی بینک محفوظ زر نقد کا تعین کرنے سے پہلے ملک میں سرمایہ کاری کے رجحان کا جائزہ لیتا ہے۔ یعنی وہ کہتے ہیں تجارتی مرکزی بینک کیا کرتا ہے؟ محفوظ زر نقد کا تعین کرنے سے پہلے یعنی اس کو دیکھنے سے پہلے اس میں ملک کے جو سرمایہ کاری کے رجحان کا جائزہ لیتے ہیں۔ اگر ملک میں سرمایہ کاری رجحان کم ہو تو محفوظ زر نقد کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے۔ دیکھیے کہتے ہیں کہ اگر آپ کے ملک میں تجارتی ملک ہے یعنی وہ محفوظ زر نقد کا تعین کرنے سے پہلے سرمایہ کے رجحان کا جائزہ لیتے ہیں۔ اگر آپ کے ملک میں سرمایہ کاری کا رجحان کم ہے تو اس کو اپنے پاس جو ریزرو ریشو ہے وہ کم رکھنی پڑے گی۔ اگر تو سرمایہ کاری کا رجحان زیادہ ہے تو اس کو کم محفوظ زر نقد کی ضرورت پڑتی ہے۔ بچت کا رجحان۔ دیکھیں اگر لوگوں میں سیونگ کا جو ہے وہ آپشن موجود ہو یعنی لوگ سیونگ کرنا پسند کرتے ہوں، بچتیں کرنا پسند کرتے ہوں، تو لوگ کھاتوں سے رقم کم نکلواتے ہیں یعنی اپنی جو رقم ہے اس کو کھاتوں میں جمع کرواتے ہیں۔ تو کہتے ہیں اگر لوگوں میں بچت کا رجحان زیادہ ہو تو بینک کو اپنے پاس کم محفوظ زر نقد کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر بینک کا بچت کا رجحان کم ہو تو بینک کو اپنے پاس زیادہ محفوظ زر نقد رکھنا پڑتا ہے۔ کہتے ہیں اگر لوگوں میں سیونگ کا رجحان ہے یعنی لوگ سیونگ کرتے ہوں تو بینک کو اپنے پاس کم زر نقد کی محفوظ رکھنا پڑتا ہے۔ اگر بچت کا رجحان زیادہ ہو تو کم ہو تو زیادہ محفوظ زر نقد رکھنا پڑتا ہے۔ تو کہتے ہیں سیونگ کیا ہے کہ اگر لوگوں میں بچت کا رجحان ہے یعنی وہ سیونگ کرنا چاہتے ہیں تو بینکوں کو اپنے پاس کم یعنی لو ریزرو ریشو رکھنا پڑتا ہے۔ اگر بچت کا رجحان کم ہے تو زیادہ یعنی اس کو زیادہ آپ کو مور جو ہے وہ کیش ریزرو رکھنا پڑتا ہے۔ فنڈز کا استعمال۔ کہتے ہیں اگر بینک نے اپنے فنڈز کو کسی ایسی جگہ استعمال کیا ہو کہ بوقت ضرورت نوٹس پر ان کی واپسی ہو سکتی ہے۔ کہتے ہیں اگر بینک نے اپنے فنڈز کو یعنی جو اس کا فنڈ ہے اس نے اس کو ایک ایسی جگہ یوز کیا ہو یا اس طرح استعمال کیا ہو کہ بوقت ضرورت اس کو مختلف جو نوٹس ہے ایٹ دا ٹائم آف دا نوٹس اس کو آپ واپس لے سکتے ہیں، ریٹرن کر سکتے ہیں، تو کم محفوظ زر نقد کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر فنڈز آسانی سے دستیاب نہ ہو سکتے ہوں تو زیادہ محفوظ زر نقد کی ضرورت ہوتی ہے۔ کہتے ہیں اگر بینک نے اپنے فنڈز یعنی اس کے پاس جو فنڈ ہے اس کو ایسی جگہ یا اس طرح استعمال کیا ہو کہ بوقت ضرورت مختلف نوٹس پر ان کی واپسی ہو سکتی ہے، لیکن اگر تو پھر اس کو اپنے پاس کم محفوظ زر نقد کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن اگر فنڈ اس نے آسانی سے دستیاب نہ ہو سکے تو پھر اس کو اپنے پاس زیادہ ریزرو ریشو کی ضرورت پڑتی ہے۔ آگے بات کرتے ہیں حساب گھر کی موجودگی۔ کہتے ہیں اگر مرکزی بینک میں حساب گھر یعنی کلیئرنگ ہاؤس کی سہولت موجود ہو تو بینک کو اپنے پاس زیادہ زر محفوظ رکھنا نہیں پڑتا۔ اگر بینکوں کی آپس کی دائرۂ وصولیت صرف کھاتوں میں دراز سے طے ہوتی ہے۔ دیکھیے اس کو کہتے ہیں کہ اگر مرکزی بینک میں حساب گھر کی صورت موجود ہے یعنی اس کے پاس کلیئرنگ ہاؤس کے آپشن موجود ہے یعنی اس میں آپ کی جو کھاتوں کی تعداد ہے اگر آپ اس سے اندر سے دائرۂ وصولیاں کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس کو اپنے پاس کم جو ہے وہ ریزرو ریشو رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کھاتوں کی تعداد۔
कहते हैं अगर बैंक में खातों की तादाद ज़्यादा हो तो बैंक को ज़्यादा ज़र महफूज रखना पड़ता है, और अगर खातों की तादाद कम हो तो बैंक को कम ज़र नकद की ज़रूरत होती है। कहते हैं अगर बैंक में आपके खातों की तादाद ज़्यादा होती है तो बैंकों को ज़्यादा ज़र महफूज नकद रखना पड़ेगा। अगर खातों की तादाद कम है तो बैंक को अपने पास कम ज़र नकद की ज़रूरत होती है। आगे कहते हैं हुंडियों पर दोबारा भट्टा की सहूलत। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स हुंडियों पर दोबारा भट्टा की सहूलत। अगर मरकज़ी बैंक ने फ़िरस्ती बैंक को हुंडियों पर दोबारा भट्टा की सहूलत दी हो, यानी कि अगर जो आपका सेंट्रल बैंक है उसने आपको जो लिस्टेड बैंक है उस पर हुंडियों की दोबारा भट्टा की सहूलत दी है, तो बैंक को अपने पास जो है वो जो रिज़र्व रेशो है वो कम रखना पड़ेगा। अगर क्योंकि वो बवक़्त ज़रूरी आसानी से हुंडियों पर बट्टा लगा कर फ़ंड हासिल कर सकते हैं। अगर बैंक ने फ़िरस्ती बैंक को हुंडियों पर दोबारा या डिस्काउंटिंग ऑफ बिल की सहूलत दी है तो उसे अपने पास कम महफूज ज़र नकद रखना पड़ेगा, लेकिन अगर वो ज़रूरत के वक्त आसानी से हुंडियों पर बट्टा लगा कर फ़ंड हासिल कर सकते हैं। तो आगे कहते हैं खातादारों की नैयत। किसकी बात करते हैं? खातादारों की नैयत। कहते हैं अगर खातादारों में ज़्यादातर सनतकार हों, कारोबारी ताजर हों, हजरात हों, तो बैंक को उनको क़रीब ज़रूरत के पेश नज़र महफूज ज़र नकद रखना पड़ेगा। इसके बरक्स अगर खातादार आम अफराद हैं तो उनकी महजूर ज़रूरियात के पेश नज़र कम ज़र नकद रखना पड़ता है। देखें, खातादारों की नैयत ये डिपेंड करता है। अगर आपका बिज़नेस अकाउंट है, अगर आपका इंडस्ट्रियल अकाउंट है, या आपके जो कारोबारी हैं या ताजर हजरात हों, तो बैंक को उनके जो कारोबारी हजरात हैं उनके पेश नज़र कम पेश नज़र ज़र नकद रखना पड़ेगा। इसके बरक्स अगर खातादार आम अफराद हैं तो उनकी महदूद ज़रूरियात के पेश नज़र आपको कम ज़र जो आपका रिज़र्व रेशो है वो रखना पड़ता है। तो क्या कहते हैं अगर खातादारों में ज़्यादातर सनतकार हैं, यानी इंडस्ट्रियल है, आपके कारोबारी आपके बिज़नेस है, या ताजर हजरात हैं यानी जो बिज़नेस पर्सनस हैं, तो बैंक को उनको कारोबारी ज़रूरियात के पेश नज़र ज़्यादा जो ज़र नकद है वो रखना पड़ेगा। इसके बरक्स अगर खातादार में आम अफराद हैं तो उनकी महदूद ज़रूरियात के पेश नज़र आपको कम ज़र नकद रखने की ज़रूरत पेश आती है। नंबर 11 भी जिस पॉइंट की वो बात कर रही हैं वो मुनाफा की शरह, यानी आपकी जो प्रॉफिट की जो रेशो है उसकी बात करते हैं। कहते हैं अगर बैंक में जमा शुदा रकूम पर शरह मुनाफा या सूद ज़्यादा हो तो लोग ज़्यादा रकम जमा करवाते हैं। देखिए, अगर आप कहते हैं अगर लोगों को ये हो कि अगर उन लोगों ने जो सेविंग करवाई है, यानी उसके बाद जमा शुदा अमानतें हैं, यानी जो सेविंग पर है वो आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, तो लोग ज़्यादा रकम जमा करवाते हैं। लेकिन इसकी सूरत में अगर बैंक को ये हो कि ज़र नकद महफूज कम रखना पड़ता है, इसके बरक्स अगर शरह नफ़ा या सूद कम हो तो ज़र नकद महफूज ज़्यादा रखना पड़ता है। कहते हैं अगर बैंक में जमा शुदा आपकी रकूम है, यानी आपके पास पेमेंट मौजूद है, तो शरह मुनाफा या सूद आपको ज़्यादा रखना पड़ेगा, लोग ज़्यादा रकम जमा करवाएंगे। लेकिन अगर आपकी बैंक को महफूज ज़र नकद भी कम रखना पड़ता है, लेकिन इसके बरक्स अगर शरह नफ़ा या सूद कम हो तो ज़र नकद महफूज ज़्यादा रखना पड़ेगा। तो उसके बाद बात करते हैं नंबर 12 की, जिसमें वो कहते हैं कि आपकी जो बैंक का महल वक़ूअ। देखिए स्टूडेंट्स, आपका जो महल वक़ूअ इस चीज़ को कहते हैं कि बैंक किस जगह में बैंकों का महल वक़ूअ भी ज़र नकद के तयन बस अंदाज़ होता है कि अगर बैंक किसी मसरूफ़ी कारोबारी इदारे में वाक़या हो तो बैंकों को ज़्यादा महफूज ज़र नकद रखना पड़ता है। लेकिन अगर बैंक आपका किसी ज़राई या रहायशी इलाके में हो तो आपको कम ज़र नकद रखने की ज़रूरत पेश आती है। कहते हैं हम बैंकों का जो महल वक़ूअ है, यानी जिसका रेजिडेंशल एरिया है, तो उसके हिसाब से महफूज ज़र नकद का तयन बस अंदाज़ होता है। अगर बैंक किसी मसरूफ़ या कारोबारी, कहते हैं अगर आपका जो बैंक किसी बिज़ी या आपका कारोबारी यानी जहाँ पर आपकी फैक्ट्रीज़ एरिया हैं, तो बैंक को ज़्यादा ज़र नकद महफूज रखने की ज़रूरत होती है। अगर बैंक किसी रिहायशी इलाके यानी कारोबारी हैं तो उसको कम ज़र नकद की ज़रूरत पेश आती है। लोगों पर एतमाद। कहते हैं अगर बैंक की साख अच्छी हो तो लोगों पर उसका एतमाद ज़्यादा होता है, यानी वो क्या करते हैं, बैंक को ज़्यादा ज़र नकद महफूज रखने की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा बसूरत दीगर बैंक को ज़्यादा ज़र नकद रखने की ज़रूरत पेश आती है। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा बेसिकली हमने आज के टॉपिक में क्या पढ़ा है, यानी हम इसको जो थोड़े आपके फैक्टर्स रह गए हैं वो आपको अगले नेक्स्ट जो पार्ट हैं या लेक्चर में आपको मिल जाएंगे, क्योंकि आज का जो लेक्चर है उसका हम वाइंड अप करते हैं, क्योंकि ये लेक्चर ज़्यादा लेंथी होता जा रहा है और आपके लिए बोरिडम क्रिएट ना हो जाए। तो देखिए, हमने देखा कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ऑफ बैंक है, उसमें हमने मुख्तलिफ किस्म के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, उनको देखा। उसके बाद हेड ऑफिस को हम देख रहे हैं। फिर हमने जो आपकी डिवीज़न है उसको देखा। डिवीज़न के साथ साथ हमने आपके सर्कुलर को देखा, जोन और मोटी किस्म की ब्रांचें। फिर हमने देखा कि ये क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं, ये वो क्या क्या जो फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। तो हमने सर्कुलर चीफ़ को भी देखा है, जोनल चीफ़ को भी देखा है, और ऑफिसर्स को भी हमने देखा है। उसके बाद हमने बैंकों के महफूज ज़र नकद के पॉइंट देखे हैं कि महफूज ज़र नकद की ज़रूरत क्या है,
اور اس کی ضد پیش کیوں آتی ہے. تو 3 پوائنٹ سے آپ کو کلیئر میں نے کروایا کہ بینکوں کا محفوظ رکھت 3 قسم کا ہوتا ہے. کہ سرمایہ کا وہ حصہ جو بینک میں موجود ہے، سرمایہ کا وہ حصہ جو بینک کے پاس اصل حالت میں موجود ہے، اور دوسرے بینکوں سے جو واجب الوصول رقم آپ نے کرنی ہے یعنی جو لینی ہے. اسے ڈی جی لاکر کو بھی ہم نے دیکھا کہ وہ کیا کہتے ہیں، جان ریڈ کو پڑھا جہاں میں ہم نے کمپریہنسو ڈیفینیشن کو بھی ڈسکس کیا. پھر ہم نے کہا محفوظ رکت کا تعین کرنے والی جو فیکٹرز ہیں وہ کون کون سے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے قانونی ضرورت کو ڈسکس کیا، پھر ہم نے کھاتوں کی تنطیت دیکھی ہے، پھر لاتے اعتبار کا استعمال بھی دیکھا. اگر بینک میں چیک، ہنڈی اور ڈرافٹ وغیرہ کا استعمال زیادہ ہو تو محفوظ نقد کی ضرورت کم ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو پیسے لوگوں کو نکلوانے نہیں پڑتے. سرمایہ کاری کا رجحان دیکھا، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بچت کا جو رجحان ہے، یعنی لوگوں میں سیونگز کا آپشن کم ہو تو وہ زیادہ نقد رکھنا پڑتا ہے، اگر زیادہ ہو یعنی اس میں سیونگ کا آپشن زیادہ ہو تو وہ کام زر نقد محفوظ رکھنا پڑتا ہے. فنڈز کا استعمال حساب گھر کے موجود ہنڈیوں پر دوبارہ بٹا لگانے کی سہولت ہے. کھاتہ داروں کی نیت کو دیکھا، بینک پر اعتماد دیکھا، دوسرے بینکوں کا محفوظ زر نقد کو دیکھا اور ہنڈیوں پر بٹا لگانا. تو اسٹوڈنٹ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، اور آئی ہوپ کہ آج کا ٹاپک آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ. ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں. ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.